माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व शफीअना व हबीबना वहबीब रब्बिना व सनदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल तबारक व तआला फ़ी शानिहि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़अु बिहाज़ल किताबि अक़वामा व यज़अु बिही आख़रीन औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जनाब सदर मजलिस डेर मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम उलमाए किराम, डेर कुली ज़ुआमाए उम्मत, डेर कुली तलबाए किराम व दे महल्ले द इलाक़े डेरो गैरतमंदो पुख्तनो मुसलमानानो जामिया उमर फारूक गालिबन रज़ी अल्लाह अन्हु चिसंगे नून दे दासे किरदार होंगे नन पर तजवीद बांधे सुमरा अलकान कुरान करीम पर तजवीद बांधी हुए लो दागी तादाद सुमर दे 114 111 तजवीद वाले 114 और हिफज नाजरी वाले सुमर दी 35 हिफज वाले दी नजरे 32 द नाजरी दी 185 कसान नंदल तनफाजिली की यकीनन जमा उस्ता खुशकिस्मती दे चे अल्लाह नंदी तक तम राउस्त मा यकीनन हजरत चे सवख इरशाद फरमाएलो जुमंग आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत दफ्तर की उस्तादुल क़ुर्रा अल मुक़री शेख तशरीफ़ रवड़ो मैं इरादा का वख्दा कड़ेवा चूँकि देखी मुजव्विदीन हम डेर दी और बनंदौर के तजवीद डेर ज़रूरत थे कुरान वयुन किम डेर दी हाफिज़ान हम डेर दी नाज़री वालम डेर दी मखबल है इरादा दा व जज़ब टोल और रज़ दे ज़ती रोम लेकिन अल्लाह तो बाज़ खबरी मंजूरी नवी स्तासो द मोहब्बत द वजह अगवजदा से जोड़ सी चे इंसान पमंड बांधी शी और पदेनन सब औरज़ों की
یقیناً دې ځای کې انسان سوچ کوي. امام جزری رحمه الله تعالی یو ارشاد فرمایي چې والاخذ بالتجوید حتم لازم من لم يجود القرآن آثم. بغیر تجوید قرآن ویون کې چې دا به ګناهګار وي. هغه وجه تاسو ته آسان او خېما که چېرې مونږ په یو ژبه کې خبرې کوو، نن سبا انګلیش لینګویج او داسې د نورو ژبو سنټرې کولاو شوي دي. یو سړی فرنچ زده کوي، یو سړی انګلیش زده کوي، یو سړی هندي زده کوي، چینی زده کوي. نو چې کله دې هلته ورشي نو دی چې کله هغه ژبه زده کوي نو ورسره لهجه ضرور زده کوي. دی وایي داسې انګلیش راته وښایه چې سټرانګ وي، ځکه چې په سټرانګ انګلیش باندې به زه انګریزانو سره خبرې صحیح کولی شم. لیکن که چېرې په نن دور کې داسې ملنګان هم موجود وي چې د قرآن کریم هغه ژبه ښیي په کومه ژبه چې الله په دې کې خبرې کوي. قرآن په هغه انداز باندې قرآن ښیي په کوم انداز باندې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د قرآن نزول شوی. قرآن په هغه انداز باندې ښیي په کوم انداز باندې چې د امام الانبیاء نه بعد صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د مرتبه ته ورسېدل چې اقرأ الصحابه ابی بن کعب رضی الله عنه د قرآن کریم تلاوت کوي. خالق ارض و سما عرش برین اعلان وکړو. امام الانبیاء ته فرمایل چې ابی بن کعب ته وایا چې هغه د بینه تلاوت وکړي. امام الانبیاء چې کله تشریف راوړو ابی ابن کعب ته आवाज وکړو، ارشاد فرمایي وي زما رب اعلان کوي چې ابی ابن کعب دې د بینه تلاوت وکړي. ابی ابن کعب وی یا رسول الله زمانو مغستو. امام الانبیاء و یا ابی داغه انسان چې الله ستانوم د انبیاء نه علاوه لیکن الله ستانو مغستو چې دې د قران تلاوت وکړي. هغه وجه هغه قران هغه انداز کې کوم انداز کې الله نازل کړو، هغه انداز کې کوم انداز کې ابو بکر صدیق د امام الانبیاء نائب او خلیفہ هغه په کوم انداز کې قران کریم د امام الانبیاء نزد کړو. ابی ابن کعب هغه سي انداز کې تلاوت کوي چې جبريل راشي محمد رسول الله ته قران اوري. امام الانبیاء د جبريل نه اوري. امام الانبیاء په هغه باندې الله ورته ارشاد فرمایي لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانا. بیا الله فرمایل رتل القرآن ترتیلا. بیا الله فرمایل رتلناه ترتیلا. رتل القرآن کې محمد رسول الله د ختم نبوت دلیل موجود چې رتل القرآن امر دی، د امر مخاطب دی ځکه مامور به یو دی. رتل د مفرد په صيغه سره الله فرمای رتل القرآن، قرآن تلاوت کا په ترتیل سره وکا. یعنی دا سمو آیا چې خلق په نه پويږي، دا سمو آیا چې داغه حق دانشي، دا سمو آیا څنګه چې ما نه نازل کړي، ما چې څنګه نازل کړي دي. رتل القرآن ترتیلا، قرآن تلاوت کا ترتیلن په ترتیل کولو سره بیا ترتیلن سره تاکید ورلرا وستو. بل الله فرمایي زما محبوبہ د کائنات ټولو خلقو ته وایا، قیامت پورې راتلونکي مخلوقات او انسانانو ټولو ته وایا زما فرشتي دې موري. رتلناه ترتیلا، مون قرآن عام انداز کې نه نازل کړي. رتلناه ترتیلا، مون قرآن په ترتیل سره نازل کړي دي، مونږ هم ترتیل سره تلاوت کو. رب کریم محمد رسول الله ته چې دا حکم وکړو، امام الانبیاء ارشاد فرمایلو. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم فرمایي اقرأوا القرآن بلحون العرب واصواتها. قرآن تلاوت کوي د عربو په اصواتو په لحونو کې وکا. بیا د رب کریم پیغمبر دا شاګردانو کې امام جزری را پاسې دو هغه وی والاخذ بالتجوید حتم لازم من لم يجود القرآن آثم. هر لفظ راخلی داغه مخرج ته وګورا، هر حرف راخلی داغه مخارج باندې سوچو کا، بیا صفاتو باندې سوچو کا، لازمه جدا کا، عارضه جدا کا، متضاد غیر متضادو کې کوم فرق دی هغه پکې بیان کا. بیا داغه نه بعد د امام الانبیاء شاګردانو قرآن باندې کار کولو، د هر حرف مخرج معلوم کړو، هر حرف صفت معلوم کړو، بیا د هر حرف قواعد معلوم کړو، حتی کې علم الوقوف ته ورسېدل، علم المد ته ورسېدل. دا څور پسې تل
تلل د قران کریم ټول رموز او اسرار د الفاظ او د حروف سره تعلق دی اگر ټول بیانول باغی انداز کې شاطبیه راغلا هغه انداز کې جمال القرآن راغه هغه انداز کې مختصر التجوید راغه هغه انداز کې کتابونه راتلل فواید مکیه راغلا جزری راغلا علماء پاغي کار کولو قراء پاغي کار کولو نن هغه خلقم پیدا کړو چې د کائنات په ګډ ګډ کې خوريږي قرآن به هغه سی وای څنګه چې محمد رسول الله باندې نازل شو جواب امور نکړو जामिया उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु उमर च रायात शी د انسان ایمانی غیرت قسم د جوش کے راضی چې مدرسې نوم عمر فاروق وي ان شاء الله دې کې وینکو کې وخصلتونم د عمر فاروق وي فاروق اعظم رضی الله عنه د قران کریم انداز بیا صحابه د فاروق اعظم هم خول دي بعض محدثین او بعض مجودین نه مونږ با اساتذهونه دا اوریدل چې د ضاد مخرج د چې کله حافظ باندې مونږ د ضاد مخرج اضراس ذکرم پکې راولو مونږ چې د ضاد مخرج ادا کو نو د ضاد مخرج ادا کولو کې کله دس طرفي کله خې طرفي لیکن مونږ اکثر مجودین نه دا اوریدل چې د ضاد په ادایګۍ کې د عمر فاروق نه نمبر چانو وړه غو دواړو طرفونو ضاد ادا کولو سبحان الله حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه پازراسو باندې ډېر خپوي دو مونږ کله کله خافونو نمونه مونږ نه عوام تپوس کوي خلک چې دی غي خو 1 2 3 بیات کی 1 2 3 بیات کی خلک به نمونه یاد کی دا فلان کې شه دا سه دا فلان کې فلان کې فلان کې مونږ ورته وایو زمونږ پیغمبر چې مختکم انداز خولې دي زمونږ پیغمبر زمونږ ته عجیب انداز خولې دي تعداد دان تو کی کل 30 اور دو سنایا ہے 4 اور رباعی ہے 2 2 ہے انیاب 4 اور باقی رہے 20 کہ کہتے ہیں قرآ ازراس انہیں کو زواحق ہے 4 اور تواحن ہے 12 نواجز بھی ہے ان کے بازو میں 2 2 میرے پیغمبر کا انداز بھی عجیب میرے پیغمبر کی اونٹنیاں تھی ان کے نام بھی موجود میرے پیغمبر نے بکریاں پالی ان کے نام بھی موجود میرے پیغمبر نے بدن میں ہر چیز کو دیکھ کر میرے رب نے اس کی طرف اشارہ فرما دیا میرا پیغمبر جب قرآن کریم کے حروف کا تعلق دانتوں سے ہے میرے پیغمبر نے دانتوں کے نام بتائے زبان سے ہے زبان کے اطراف متعین فرمائے نوک بھی متعین فرمائی حافہ بھی متعین فرمایا اور زبان کا کنارہ بھی متعین فرمایا میرے پیغمبر نے ہونٹوں کے نام بھی بتائے ہونٹوں کا انداز بھی مخارج میں بتایا میرے پیغمبر نے ہر دان کا جو سلیقہ ہے ہر دان کی جو ادائیگی ہے وہ بھی میرے پیغمبر نے بتائی میرے پیغمبر نے زبان اور دان کا تعلق زبان اور تالو کا تعلق یہ بھی امت کو سکھایا میرے پیغمبر نے منہ کھولنا اور منہ بند کرنا منہ کو گول بنانا منہ کو کھلا رکھنا ان اندازوں کو بھی امت کو بتایا میرے پیغمبر نے دانتوں کا ہونٹوں کے ساتھ بھی تعلق دکھایا کیسے دکھایا قرآن میں دکھایا قرآن کا انداز بتایا وہ انداز محمد الرسول اللہ جب الفاظ کی ادائیگی فرمایا کرتے تھے صحابہ دیکھتے تھے صحابہ کے دیکھنے کے بعد تابعین نے دیکھا تابعین کے دیکھنے کے بعد تبع تابعین نے دیکھا پھر مجودین نے دیکھا سلسلہ چلتا رہا مسجد مدرسہ عمر فاروق تک پہنچ گیا حضرت بھی وہی ادائیگی کرتے رہے طلباء دیکھتے رہے اللہ اکبر زمان پیغمبر یو ادا دا قرآن کی
तसल्ली देना चाहता हूँ, कोई माई कलाल इस्लामाबाद में आवाज़ उठाए, वाशिंगटन में आवाज़ उठाए, दुनिया के किसी कोने में हम मदारिस को ख़त्म करेंगे, ज़ब्त करेंगे, तलबा को तितर बितर करेंगे, रब्बे काबा की कसम तुम यहाँ कुरान उठाकर वहाँ रखोगे, हम अपने डेरे में भी बैठ सकते हैं, अपने हुजरे में भी बैठ सकते हैं, हम किसी मस्जिद के कोने में भी बैठकर, रब्बे काबा की कसम बाजार के फुटपाथ पर बैठकर भी कुरान पढ़ाना हमें अपने अकाबिर ने बताया, अकाबिर ने सिखाया। इमाम अहमद इब्न हंबल की तारीख जरा देख लो, फिर बताओ मदारिस को कैसे खत्म करोगे। नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता, मैं डट के कहता हूं कोई भी नहीं कर सकता। हमारी जुबानों को ऐसे कोई बंद नहीं कर सकता। ये अल्लाह का कुरान है, अल्लाह का कुरान जहां उतरा, जहां आया, दुनिया में इनकलाब बर्पा कर गया। अब इंशाअल्लाह भी बदासी दा अल्लाह किताब सो कुदरो लेनिशी दा बसो कुदरई दानन 114 यहूदी 112 बल्दी दा 185 या 190 पूरे दा दीज़े न फारिगी मखकिल अरशा अल्तना फारिगी और उस्तुल अरशा अल्तना फारिगी यो रोज के 100 मदारिसों के लनलक सो चुका संबे बंदे सिर्फ विफाकुल मदारिस ताहचिकम में इम्तिहान वर्कई आगा हाफिजान द सशकाल द 13 मार्च ना तरोसा पोरे अगर तकरीबन 76,000 कसान दी और कचरी टोलो हाफिजानो पटोल वतन अजीज पाकिस्तान के अंदाजा लगे पटोल पाकिस्तान के सकाल चिकम खल को कुरान याद करे देगा 3 लाख न इबाउदी और ब्याह बला अंदाजा ब्याह बला अजीब अंदाजा सकाल पटोल पाकिस्तान के पनाजरा बांदे कुरान व उनकी पनाजरा बांदे कुरान व उनकी सकाल पटोल पाकिस्तान के कचरे अंदाजा लगे शुमारे तो का मैंने बयान कर दिया। इस्लामाबाद वालों अब ढूंढते रहो, तुम देखते रहो मदारिस ने क्या दिखाया। अल्लाह की कसम आज पाकिस्तान की धरती पर 12 लाख से ज्यादा नाज़िर खान भी दे चुका है 1 साल के अंदर इंशाअल्लाह। यौकाल की अलकाना उज्जीना कहे उस्मा 4 सदके उसे प्रोग्राम दियार ले सुज्जीना को बुखारी खत्म करो। हैरान में कत्ल मावे वो बेटियां वतन की वो बेटियां तुमने भी निकाली। तुमने इस्लामाबाद में वतन की बेटियों का नाच निचाव दिखाकर कल जब बेटियां कह रही थी मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैंने कहा तेरा जिस्म मेरे रब की मर्जी, तेरा जिस्म मेरे रब ने बनाया, मेरे रब ने इस पे कानून लागू किया और इंशाअल्लाह मरते दम तक उस कानून के लिए काविश करते रहेंगे इंशाअल्लाह। यही कुरान हाथ में लेकर तब गड़ी की नाच बके ताकम तस्वीर न वर्कल तापागी बांधे कमंदाज नंगा पोस्टू न तावर करल और तावी चे जमा जिस्म जमा मर्जी देइच्छा मा सरकार निश्ता जवे मुस्ता जिस्म जमादा अल्लाह मर्जी और इंशाअल्लाह बारी हमारी भी आएगी इंशाअल्लाह बारी हमारी भी आएगी इंशाअल्लाह। अफगानिस्तान के बता सोच गोरे अमेरिका पर पीछ तक न तख्ती का न तख्ती और दे पलित वतन दा मंगोले चे दे वतनुन उजी नो इंशाअल्लाह अहले इस्लाम जम दीदी इस्लाम हागा मजहब दे जमाद वतन बुनियाद फला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बांधे की खुद ले शवे दे। अब इंशाअल्लाह यो बचे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की सदा लेकर इस वतन में एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक इंशाअल्लाह फिरता रहेगा। मेरे आईन में ये बात मौजूद है कि वतन अजीज पाकिस्तान का सुप्रीम ला कुरान और सुन्नत होगा। कुरान और सुन्नत से मुतसादिम कोई निजाम नहीं आएगा और इंशाअल्लाह न आने देंगे इंशाअल्लाह। वादा भी करें इंशाअल्लाह न मड़ा समला सूचत के सही पे ईमान ला सूचत के वादा भी कुरान और सुन्नत सर मुतसादिम निजाम जमाइन की मौजूद दी चिदा बननेवी मंग बदाइन पासदारी को नबवी इंशाअल्लाह।
और दा बागो बहार द कारी वलीउल्लाह साहब हफिज़हुल्लाह ताला उस्तादुल कुर्रा दा सिनोर असातिज़े किराम उलमा किराम चदीज़ इस्तासु सरपरस्ती गई दागी पर सरपरस्ताई के बदा मिशन जारी भी इंशाअल्लाह।